ناظرین ہم نے ایک پروگرام شروع کیا ہے اور پروگرام یہ ہے کہ ہفتے میں ایک دن چائے ود ڈاکٹر عبداللہ عابد ایٹ سوات، اس کے عنوان سے مختلف قسم کے شعبوں سے تعلق رکھنے والے، فیلڈ سے تعلق رکھنے والے آتے ہیں اور وہ ہم سے کچھ کوئسچنس کرتے ہیں اور اس کوئسچن پہ ہم ڈسکشن کریں گے، وہ آپ سے بھی شیئر کریں گے اور جو ہمارے دیکھنے والے ہیں ان سے بھی شیئر کریں گے۔ تو آج کا جو پروگرام ہے وہ ڈاکٹر حافظ صالح الدین صاحب، چیئرمین ڈپارٹمنٹ آف اسلامک اسٹڈیز، عبدالولی خان یونیورسٹی، ہماری بہت خوش قسمتی ہے کہ یہ پہلا سیشن ہے اور اس میں اس شخصیت نے ہمیں ٹائم دیا ہے، تو آئیے ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کے ذہن میں کیا سوالات ہے تاکہ اس دن ہم اپنے ناظرین سے شیئر کریں۔ تو ڈاکٹر حافظ صالح حسین، تھینک یو ویری مچ، آپ نے ٹائم نکالا، آپ آئے، ہمیں بہت خوشی ہے کہ آپ اتنی دور سے آئے، سوات آپ تشریف لے کے آئے، مردان سے اتنا ٹریول کیا اور اتنی بزی اسکیجول میں آپ نے ٹائم نکالا، تو یہ ہمارے لیے بہت بڑی بات ہے، بہت سعادت کی بات ہے، تھینک یو ویری مچ۔ تو یقیناً آپ جو اتنی دور سے آئے ہیں تو آپ کے ذہن میں کچھ سوالات ہوں گے، لوگ آپ کے پاس آتے ہیں چونکہ آپ ریلیجیس اسکالرس بھی ہیں، ڈپارٹمنٹ کی چیئرمین بھی ہے، مختلف فورمس پہ، ریڈیوز میں آپ مختلف قسم کے بیانات بھی مطلب یہ ہے ناظرین کے سامنے وہ شیئر کرتے ہیں، تو مختلف قسم کے ایشوز بھی آپ کے سامنے آتے ہوں گے، تو آج کے حوالے سے آپ کے ذہن میں جو ٹاپک ہے تو کائنڈلی آپ پوچھ سکتے ہیں، تھینک یو ویری مچ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان الحمد للہ نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد، محترم ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ، یقیناً مجھے بھی بہت بڑی اس حوالے سے خوشی ہو رہی ہے اور میرے لیے بہت بڑی آنر کی بات ہے کہ میں نہ صرف اکیلا بلکہ اپنے ڈپارٹمنٹ کے کریم کے ساتھ اللہ کے فضل سے کہ میرے ہمراہ ایم فل اور پی ایچ ڈی لیول کے ایک درجن تک اسٹوڈنٹس جنہوں نے اسٹریٹجک ٹائم مینجمنٹ کا ورکشاپ اٹینڈ کر لیا ہے، تو یہ لائف کے حوالے سے اور اس کی جو مقصدیت کے حوالے سے، آبجیکٹیوٹی کے حوالے سے لوگ پوچھتے بھی ہیں اور ہمارے بھی ایک سوال ہے، اور میں تو اسلامیات کے ایک طالب علم بھی ہوں، اللہ پاک براہ راست فرماتے بھی ہیں قرآن پاک کے اندر، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون۔ لوگوں، کیا آپ یہ تصور کرتے ہیں کہ میں نے آپ لوگوں کو یوزلیس اور بے مقصد پیدا کیا ہے؟ کوئی لائف کا مقصد آبجیکٹیو آپ کا نہیں ہے؟ مطلب ہے کہ ہے، تو سر میرا سوال یہ ہوگا کہ زندگی کا مقصد تو یقیناً وہ ہوگا، لیکن جو پازیٹیو آبجیکٹیو ہے اور اسی ہی کو مد نظر رکھ کر جو بامقصد زندگی ہے سر، میننگ فل لائف، تو آپ ناظرین کو اور ہمیں کیسے تھوڑی سی مختصر انداز میں سمجھائیں گے کہ وٹ از مینٹ بائی میننگ فل لائف، یعنی ہاؤ این انڈیویجول کین میک ہز لائف میننگ فل؟ تھینک یو سر۔ تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحب، چونکہ اس کا یہ جو آج کا دن ہے، یہ چائے سے ہم نے وہ اس کا وہ ریلیشن بنایا ہے، تو چائے بھی آپ انجوائے کیجئے گا اور ہم ساتھ ساتھ انشاءاللہ گفتگو بھی کرتے رہیں گے۔ جہاں تک آپ کے سوال کا تعلق ہے کہ وٹ از میننگ فل لائف، تو ہر وہ زندگی جس میں کوئی مقصد ہو تو وہ میننگ فل ہوتی ہے، لیکن اب میننگ فل یعنی لائف کو میننگ فل ہم کیسے بنا سکتے ہیں؟ تو زندگی میں اگر ہمارا کوئی ویژن ہے تو یہ لائف میننگ فل ہے، اگر کوئی ویژن نہیں ہے تو یہ زندگی بے معنی ہے اور بغیر مقصد کے ہے۔ اب یہ ویژن کیسے ہم ڈیفائن کریں گے، یہ ویژن کیسے کہتے ہیں؟ تو ویژن پیٹر سنگھ ہے، ایک آتھر ہے، وہ سمپل ورڈز میں بیان کرتے ہیں کہ ویژن از ایکچولی اے کلیئر پکچر آف دا فیوچر دیٹ وی وانٹ ٹو سی، مستقبل کی وہ واضح تصویر جو کہ ہم دیکھنا چاہتے ہیں اس کو ویژن کہتے ہیں۔ اب اسٹریٹجک ویژن ہونا چاہیے، تو اسٹریٹجک ویژن کا مقصد یہ ہے، مطلب یہ ہے کہ وہ ویژن جو کہ انڈیپینڈنٹ آف ٹائم ہو اور کریکٹ یعنی صحیح بھی ہو، تو اس کو ہم اسٹریٹجک ویژن کہتے ہیں۔ تو لب لباب اس کا یہ ہوا کہ جس کی زندگی میں کوئی مقصدیت ہے تو وہ میننگ فل لائف ہے، اور جس کی زندگی میں کوئی مقصد نہیں ہے وہ بے معنی زندگی ہے۔ اب یہ مقصد ہم کیسے جانیں اور اس مقصد کے لیے کیا کیا چیزیں ضروری ہیں؟ تو آئیے تو اس پہ گفتگو کرتے ہیں۔ تو مقصد زندگی میں جب ہم بنانا چاہتے ہیں تو اس میں سمپل ورڈ ہے، ہم مخلوق ہیں،
اور ہمارے خالق نے کل کے بیان کیا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اور میں نے انسان اور جن کو پیدا نہیں کیا مگر اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ تو اب عبادت کسے کہتے ہیں اور یہ ہماری زندگی کا جب مقصد ہے، تو ہم سکالر سے، ریلیجیس سکالر سے، علماء کرام سے، آپ جیسے شخصیات سے ہم معلوم کریں گے کہ یہ عبادت جو ہے ہمارے جو پوری زندگی کا مقصد ہے، ہماری زندگی کی کن چیزوں پہ محیط ہے، تو یہ آپ ہی لوگوں کا ڈومین ہے۔ لیکن میں تو، میرا جو فیلڈ ہے، میں اس پہ گفتگو کروں گا کہ یہ جو مقصدیت ہے، اس کو حاصل کرنے کے لیے کن چیزوں کی، کن کمپوننٹ کی ضرورت ہے۔ تو وہ سمپل چند ہی چیزیں ہیں، تین چیزیں ہیں۔ اس ویژن جو آپ نے بنایا اپنے رب کے احکامات کے عین مطابق، تو اس کے لیے اسٹریٹجک ٹائم مینجمنٹ ہونا چاہیے، یعنی اپنے اوقات کا مکمل تنظیم اور منظم کرنا۔ اب اسٹریٹجک ٹائم مینجمنٹ کسے کہتے ہیں؟ اس صلاحیت کو کہتے ہیں کہ ہم اپنے دن کو پورا منظم کریں اپنے ویژن کو حاصل کرنے کے لیے۔ اب اس میں دو چیز ضرور ہے، ترجیحات، پرائیٹائزیشن، پہلا کام ہم کیا کریں گے، اس کے بعد ہم کیا کریں گے اور کون سے کام ہم نہیں کریں گے، تو اس کو ہم سمپل ورڈز میں پرائیٹائزیشن کہتے ہیں۔ دوسرا جو مین کمپوننٹ ہے اسٹریٹجک ٹائم مینجمنٹ کا، جو کہ ہم کو مدد ان سے حاصل ہوتی ہے اپنے زندگی کے مقصد کو حاصل کرنے میں، وہ ہے ڈیٹرمینیشن، اس کو ہم عزم کہتے ہیں، اور ڈیٹرمینیشن بیسیکلی فیول ہے۔ تو یہ دو چیزیں مین کمپوننٹ ہے اسٹریٹجک ٹائم مینجمنٹ کے، اور اسٹریٹجک ٹائم مینجمنٹ وہ ٹول ہے جس کے ذریعے ہم اپنے زندگی کا جو ویژن ہے، جو خواب ہے، اس کو پورا کر سکتے ہیں۔ جو دوسرا مین کمپوننٹ ہے اس کی طرف ہم آتے ہیں، اور وہ یہ ہے لیڈرشپ۔ لیڈرشپ کا جو کنسیپٹ ہے وہ یہ ہے، ہاؤ یو کین لیڈ یور اون سیلف، ہاؤ یو کین لیڈ یور اون فیملی، ہاؤ یو کین لیڈ یور اون ہوم، ہاؤ یو کین لیڈ یور اون ویلیج، ہاؤ یو کین لیڈ یور اون فیملی اینڈ دا ہول کمیونٹی اینڈ دا ہول کنٹری اینڈ دا ہول ورلڈ، دس از نون اے لیڈرشپ۔ تو لیڈرشپ کے لیے تین خصوصیات ہونا ضروری ہے۔ فرسٹ آف آل، جو آپ کا ویژن ہے وہ اپنے دوسرے لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا، تو شیئرنگ کی کوالٹی لیڈر میں ہونی چاہیے۔ دوسری جو امپورٹنٹ بات ہے، فیسیلیٹیشن، کہ آپ لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کریں، اور فیسیلیٹیشن کہتے ہیں منیمم ریکوائرمنٹس کو، کہ آپ اپنے فالوورس کو، آپ اپنے کولیگس کو، فرینڈس کو، جو جن کے ساتھ آپ ویژن شیئر کرنا چاہتے ہیں، ان کو آپ جو کیا کریں، فیسیلیٹیٹ کریں۔ اور تیسرا جو مین کمپوننٹ ہے لیڈرشپ کا، وہ انسپائر دیم، یعنی ان کو متاثر کرنا۔ تو متاثر کپڑوں سے نہیں ہوتا، اچھے لباس، اچھی گاڑی، اچھے عہدے، ڈگری، ان سے لوگ متاثر نہیں ہوتے، میرا یہ خیال ہے، میں غلط بھی ہو سکتا ہوں۔ اصل جو انسپریشن ہے وہ یہ ہے کہ یو بیکم اے رول ماڈل فار دا ادرز، اینڈ یو فالو وٹ یو آر سینگ، اینڈ یو فالو وٹ یو کلیمڈ، دس از یور ویژن، دس از یور مین پرپز۔ اف یو آر فالوئنگ یور پرپز، یور ویژن، دین یو کین بیکم اے رول ماڈل اینڈ یو کین انسپائر ادرز۔ اگر آپ کے بہت اچھے کپڑے ہیں، اچھے لباس ہے، اسٹیٹس اچھا ہے، اچھی ڈگریاں ہے، سب کچھ اچھے ہے، لیکن آپ جو کہتے ہیں اس پہ عمل نہیں کرتے، تو آپ کسی کو انسپائر نہیں کر سکتے۔ تو یہ تین مین کمپوننٹ ہیں لیڈرشپ کے لیے۔ دا فرسٹ ون از شیئرنگ یور ویژن، دا سیکنڈ ون از فیسیلیٹیٹ یور فالوورز، یور فرینڈز، یور کولیگز، اینڈ دا تھرڈ ون از انسپائر دیم۔ اور یہ جو تیسری مین چیز ہے میننگ فل لائف کے لیے، وہ یہ ہے ایڈیشنل ریکوائرڈ کمپیٹنسیز، یعنی وہ صلاحیت اپنے اندر پیدا کرنا جو کہ اس ویژن کی حصول کے لیے ضروری ہے۔ اور کمپیٹنس کہتے ہیں آپ کے پاس نالج، علم اور انٹلیکچوئل جتنی بھی ریسورسز، وہ ہونے چاہیے، آپ کے پاس اسکلز ہونا چاہیے، اور نالج اور اسکلز کے ساتھ آپ کے پاس وہ ساری صلاحیتیں ہونے چاہیے جو اس ویژن کی حصول کے لیے درکار اور ضروری ہوتے ہیں۔ تو اس کو ہم اگر سمرائز کریں تو یہ ہے کہ میننگ فل لائف وہ چیز ہے کہ جس میں کوئی مقصد ہو، کوئی ویژن ہو، کوئی خواب ہو آپ کا، کوئی ڈریم ہو، تو اس کو ہم میننگ فل لائف کہہ سکتے ہیں۔ اب یہ کیسے حاصل کر سکتے ہیں؟ اس کے لیے ٹائم مینجمنٹ ہونا چاہیے۔ ٹائم مینجمنٹ کسے کہتے ہیں؟ دو چیزوں کا مجموعہ ہے، ایک اس کو ہم کہتے ہیں کہ آپ کے اندر ڈیٹرمینیشن ہونا چاہیے، اور آپ چیزوں کو پرائیٹائز کرے کہ واٹ شوڈ بی ڈن فرسٹ، واٹ شوڈ بی ڈن نیکسٹ، اینڈ واٹ شوڈ ناٹ بی ڈن ایٹ آل۔ اور جو دوسرا کمپوننٹ ہے وہ لیڈرشپ کوالٹیز ہے، کہ آپ کا جو ویژن ہے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرے، آپ لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرے، آپ لوگوں کو انسپائر کرے۔ اور جو آخری کمپوننٹ
جس کے ذریعے ہم اپنے لائف کو میننگ فل بنا سکتے ہیں اور اپنے خواب کو پورا کر سکتے ہیں. وہ ایڈیشنل ریکوائرڈ کمپیٹنسیز ہے جو اس دور کے لیے ضروری ہے کہ آپ کیسے اپنے ویژن کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچا سکتے ہیں. تو یہ جو آج کا ہمارا ٹاپک ہے اس پہ ہم یوں ہی کنکلوڈ کرتے ہیں کہ آدم کے واسطے سامان کر غافل, مسافر شب کو اٹھتے ہیں جو جانا دور ہوتا ہے. تو اگر ہمارا ویژن بڑا ہے تو ہمیں شب بیداری کرنی ہوگی. من طلب العلا سحر اللیالی. تھینک یو ویری مچ سر. بس بہت شکریہ سر. اس حوالے سے تو میں سمجھتا ہوں کہ بالکل آپ نے ان ڈیٹیل ہمیں جواب بھی دیا, اور میں سمجھتا ہوں کہ ناظرین کے سامنے کوئی اس حوالے سے جو چیز مطلب وہ ابہام ہے وہ نہیں رہی. تھینک یو, بہت شکریہ سر. ناظرین کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے بڑی پیشنس کے ساتھ ہمیں سنا, اور کپ آف ٹی کے عنوان سے ہم نے بہت بڑا جو ہے نا ان کو وہ کر دیا. تو اللہ تمام ناظرین کو, تمام سننے والوں کو بہت بہت جزائے خیر عطا فرمائے. بہت شکریہ سر. تھینک یو. السلام علیکم.